أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ویور کیسے ہیں آپ سب امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیر و خیریت سے ہوں گے اور ویور یہ آپ کے لیے لے کر آئے ہیں الکرم کستوری کلاسک لون تھری پیس کلیکشن ہے اور اس دفعہ ہم نے سیزن کا سٹارٹ سیل سے لیا ہے اور رمضان المبارک میں آپ کے لیے یہ پیکج لے کر آئے ہیں صرف اور صرف 1200 روپے میں تھری پیس سوٹ ہم آپ کو دے رہے ہیں بہت خوبصورت ڈیزائن ہے الکرم کستوری کلاسک لون ہے اور بہت خوبصورت کلر کمبینیشن ہے اس کی اور بیک کی بات کی جائے تو یہ بیک ہے اور جتنے بھی ہمارے نئے ویور ہیں جو دیکھ رہے ہیں عمران فیبرک کو ضرور سبسکرائب کیجئے بیل آئیکن کو دبا دیجئے اور ویڈیوز کو لائک کیجئے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے جب آپ لوگ لائک کرتے ہیں تو ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم مزید اور اس طرح کی ویڈیوز لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور آپ کو مارکیٹ سے اپ ڈیٹ رکھ سکیں کہ مارکیٹ میں اس ٹائم کون سے ڈیزائن نئے آ رہے ہیں تھری پیس کلیکشن اور یہ اس کا دوپٹہ ہے اور اس سوٹ سے ریلیٹڈ جتنی بھی ڈیٹیل ہیں وہ ہم نے ڈسکرپشن میں دی ہوئی ہے وہاں پہ بھی جا کے آپ اسے اس کے بارے میں جان سکتے ہیں یہ دوپٹہ ہے اس کا ڈھائی گز کا دوپٹہ ہے بہت بڑا اور جس کسی نے ہم سے کانٹیکٹ کرنا ہو تو ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے 0321 3803736 اور باقی جتنی بھی ڈیٹیل ہے وہ ڈسکرپشن میں مل جائیں گی اور اسی کے ساتھ ویڈیو اختتام پذیر ہوتی ہے نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ